नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दौरा कुरान से आज हमारा सबक नंबर 20 है और इसमें आज हम सूरा नूर के मज़ामीन का खुलासा बयान करेंगे। तो सूरा नूर ये मदनी सूरत है और इसकी 64 आयात हैं और इसका जो मरकज़ी मज़मून है वो ये है कि कुफ्र और निफाक छोड़कर इस्लाम के आइली, मुआशरती और फौजदारी और दीगर इज्तिमाई कवानीन पर अमल करो और इस्तिखलाफ और इसमें इक़्तिदार का वादा है। और जहाँ तक इस सूरत के ज़माना नुज़ूल का ताल्लुक है तो ये सूरत ग़ज़वा बनी मुस्तलक जो कि 6 हिजरी में हुआ था उसके बाद ये नाज़िल हुई। और ये ज़माना वो ज़माना था कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किरदार कुशी की जा रही और किरदार कुशी करने वाले मुनाफिकीन थे। अब असल में ये जो मुनाफिकीन थे ना, ये कहने को तो मुनाफिक थे लेकिन इनके पीछे दरअसल मुशरिकीन मक्का भी और यहूदो नसारा भी वो भी थे। यानी इनके जरिए से वो अपना हसद और बुग़्ज़ और कीना और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ दुश्मनी और आप पर इल्ज़ाम तराशी वो सब कुछ कर रहे थे। यानी ये आगे थे और बाकी लोग पीछे थे। तो इस ज़माना में मुनाफिकीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती ज़िंदगी पर झूठे इल्ज़ामात के ज़रिए से वो इल्ज़ाम ज़नी कर रहे थे। पहले हज़रत ज़ैनब से निकाह के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया तो मुँह बोले बेटे की मुतल्लका से शादी कर ली। फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर इल्ज़ाम लगाया गया। तो इस सूरत में बशारत दी गई कि 2 साल के अंदर अंदर मक्का फतह हो जाएगा और इस्तिखलाफ फिल अर्ज़ का वादा पूरा होगा और फिर मुसलमानों को ये तमाम कवानीन मानने, इन पर अमल करने का हुक्म दिया गया। यानी अब एक पूरा जो मुआशरती ढांचा है तो वो इसके अंदर बयान कर दिया गया। तो अब अगर इस सूरत के मज़ामीन पर हम गौर करें तो आयत नंबर 1 से आयत नंबर 3 में वो मसला बयान किया गया है कि अगर कोई जिना कर ले तो अब उसकी सज़ा क्या है। तो गैर शादीशुदा ज़ानियों की सज़ा के अहकाम। और फिर आयत नंबर 4 से आयत नंबर 10 में पाक दामन औरतों पर इल्ज़ाम लगाने वालों की सज़ा के अहकाम है। फिर आयत नंबर 11 से आयत नंबर 26 में वाक़या इफ़क पर तबसरा और उसके मुतल्लिक़ा अहकाम है। ये वाक़या इफ़क ये है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर जो बहतान लगाया गया था, इल्ज़ाम लगाया गया था, तो उस वाक़या को वाक़या इफ़क कहते हैं। और फिर उसके बाद आयत नंबर 27 और से 29 में घरों में दाखिले के अहकाम बयान किए गए और आयत नंबर 30 से आयत नंबर 31 में नज़रों को झुकाने और ज़ीनत और ज़ेवर के अहकाम यानी औरतों से मुतल्लिका अहकाम बयान किए गए। फिर आयत नंबर 32 और 34 में निकाह के मुतालिक अहकाम बयान किए गए। आयत नंबर 35 से आयत नंबर 40 में मोमिनीन और काफिरीन के आमाल के लिए 2 तमसीलें, 2 मिसालें बयान की गई हैं। और इसके साथ साथ आयत नंबर 41 से आयत नंबर 46 में जो सिफात के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन का तारुफ करवाया गया है। और आयत नंबर 47 से आयत नंबर 57 में मोमिनीन और मुनाफिकीन की सिफात का फ़र्क बयान किया गया है कि मोमिनों की सिफात ये होती हैं, मुनाफिकीन की सिफात ये होती हैं और दोनों में फ़र्क बयान किया गया। फिर उसके बाद आयत नंबर 58 और 59 में जो मियाँ बीवी का कमरा खास होता है, उनका सोने का जो कमरा होता है, बेडरूम जो होता है, उसके अहकाम बयान किए गए। और आयत नंबर 60 में उस औरत के अहकाम बयान किए गए हैं जो बूढ़ी हो चुकी है। और फिर आयत नंबर 61 में अहकाम बयान किए गए हैं खाने के, सलाम और घरों में दाखिले के अहकाम हैं कि घर में दाखिल होना तो उसके अहकाम क्या है। और फिर आयत नंबर 62 से 64 में नज़्म जमात के अहकाम बयान किए गए हैं। तो इसकी कुल 64 आयात हैं। तो कौन कौन सी आयत में कौन कौन से अहकाम और मसाइल बयान किए गए हैं, उनका एक मुख्तसर सा
جائزہ آپ کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ تو اب اس صورت میں چونکہ کافی تفصیل ہے، بہت سارے مسائل ہیں، تو اب ہم صورت کی طرف آتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فیها آیات بینات لعلکم تذکرون۔ یہ ایک صورت ہے، ہم نے اسے نازل کیا اور ہم نے اسے فرض کیا اور ہم نے اس میں واضح آیات اتاری ہیں تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدۃ۔ جو زنا کرنے والی عورت ہے اور جو زنا کرنے والا مرد ہے، سو دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو، اور تمہیں ان کے متعلق اللہ کے دین میں کوئی نرمی نہ پکڑے اگر تم اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو، اور لازم ہے کہ ان کی سزا کے وقت مومنوں کی ایک جماعت موجود ہو۔ تو اس آیت میں جو زانی ہے، زنا کرنے والا ہے، اب جو زنا کرنے والا ہے اس کی 2 صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو وہ شادی شدہ ہوگا یا وہ شادی شدہ نہیں ہوگا۔ تو اب شادی شدہ ہوگا تو اس کی سزا الگ ہے، اور جو غیر شادی شدہ ہوگا اس کی سزا الگ ہے۔ اب جو شادی شدہ ہے، وہ مرد ہے یا عورت ہے، اس کی سزا کیا ہے کہ اسے رجم کیا جائے گا۔ اور رجم کیا ہوتا ہے کہ اس مرد یا عورت کو وہ ایک گڑھا کھودا جائے، اور گڑھا کھود کر اس میں سینے تک اس کو دبا دیا جائے، اور پھر لوگ پتھر مارے اس کو، اور تب تک مارتے رہیں جب تک وہ مر نہ جائے، ختم نہ ہو جائے۔ یہ ہے اس کی سزا، اس کو کہتے ہیں رجم کرنا۔ اور جو غیر شادی شدہ ہو، وہ اگر زنا کر لے تو اس کو پھر 100 کوڑے مارے جائیں گے سزا کے طور پر، اور 1 سال کی جلا وطنی، یعنی اس کو اس ملک سے، اس علاقے سے اس کو نکال دیا جائے گا۔ تو اس آیت میں یہ جو سزا ہے یہ بیان کی گئی ہے۔ اور پھر اللہ رب العالمین نے ساتھ یہ حکم دیا کہ اب اس پر تم نے عمل کرنا ہے۔ اب ظاہری بات ہے، جب یہ سزا سنائی جائے گی یا سزا دی جائے گی تو لوگوں کو اس شخص پر رحم آئے گا، ترس آئے گا، یار اس کو پتھر ماریں گے اور پتھر مار مار کے اس کو رجم کر دیں گے۔ اب وہ خاتون ہو سکتی ہے، وہ مرد ہو سکتا ہے، مرد وہ جوان بھی ہو سکتا ہے، بوڑھا بھی ہو سکتا ہے۔ اب اگر فرض کر لو کوئی بڑی عمر کا شخص ہے، کوئی بوڑھا ہے یا بوڑھی عورت ہے، تو اب اگر وہ یہ کام کریں اور پھر ان کو سزا دی جائے گی تو لوگ کہیں گے چھوڑو جی، کیا مارنا ہے، تکلیف ہوگی، سخت بڑی سزا ہے، تھوڑی نرمی کرو، یہ کرو وہ کرو۔ تو اللہ رب العالمین نے یہ خاص طور پر حکم دیا کہ اب جب تم سزا دینے لگو نا تو پھر تمہیں کوئی نرمی نہ پکڑے، یعنی تمہارے دل میں کوئی رحم نہیں آنا چاہیے۔ چونکہ اب اگر تم رحم کھاؤ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ تم یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ انسان تو بڑا رحم دل ہے اور اللہ نعوذ باللہ بڑا ظالم ہے، چونکہ اللہ نے سزا دی ہے نا، اللہ نے حکم دیا نا اس کو سزا دو۔ یہ تو اس کا مطلب اللہ ظالم اور انسان بڑا رحم دل، اس لیے انسان اس اللہ کی دی ہوئی سزا پر عمل نہیں کر سکتا۔ یہ بالکل غلط بات۔ اصل میں جو بندہ مومن ہوتا ہے نا، اس کی اپنی ذاتی تو مرضی ہوتی کوئی نہیں، اس کی تو اپنی ذاتی مرضی نہیں ہوتی، پسند ناپسند نہیں ہوتی۔ اسلام قبول کرنے سے پہلے اس کو آزادی ہے، جو چاہے کرے، لیکن جب وہ اسلام قبول کر لیتا ہے اس کی آزادی ختم ہو جاتی، چونکہ وہ اپنی دل کی خوشی کے ساتھ، اپنی مرضی کے ساتھ اپنے آپ کو، اپنے تمام کاموں کو، ساری زندگی کو، سوچ کو، فکر کو اللہ اور اس کے رسول کے تابع کر دیتا کہ بس آج کے بعد میں وہی کام کروں گا جو میرا رب چاہے گا اور جو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے۔ اس کا مطلب اپنی مرضی تو ہے نہیں۔ حتیٰ کہ ایک بندہ مومن اگر کسی سے محبت کرتا ہے تو اللہ کے لیے، اگر نفرت کرتا ہے تو اللہ کے لیے، دوستی کرتا ہے تو اللہ کے لیے، دشمنی کرتا ہے تو اللہ کے لیے، کسی کو کچھ دیتا ہے تو اللہ کے لیے، روکتا ہے تو اللہ کے لیے، اس کا مطلب اس کے تمام کاموں میں اللہ ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب وہ اللہ کے لیے کر رہا ہے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کر رہا ہے، وہ اللہ کا عبد اور غلام ہے تو اللہ کے حکموں کی تابع داری کرنے کے لیے کر رہا ہے۔ تو اس اللہ نے کیا حکم دیا ہے؟ جو زنا کرے اس کو سنسار کر دو، شادی شدہ ہے تو، اور دوسرا ہے تو اس کو کوڑے مارو اور 1 سال کے لیے جلا وطن کر دو۔
تو اس کا مطلب اللہ کے حکم پر عمل کرنا، یہاں کو نرمی کا مظاہرہ نہیں کرنا۔ اچھا، اب اگر نرمی کا مظاہرہ کیا جائے تو کیا ہوگا؟ اور اللہ کے حکم پر من و ان عمل کیا جائے، بلکہ پوری سختی کے ساتھ کیا جائے اور عمل کروایا جائے، تو اس میں کیا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اب چونکہ زمین پر انسان بستے ہیں نا، اب کوئی محلہ ہے یا کوئی بستی ہے یا کوئی شہر ہے، اچھا وہاں پر اگر ایسے لوگ جو سرکش ہیں، باغی ہیں، زانی ہیں، اب یہ لوگ اگر زنا کریں اور اب اگر زنا ثابت ہو جائے اور پھر ان کو سزا نہ دی جائے تو کیا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کہ دوبارہ زنا کریں گے، ان کو دیکھ کر اور لوگ زنا کریں گے۔ اس کا مطلب معاشرے کے اندر زنا کی وبا پھیل جائے گی اور یہ گناہ پھیل جائے گا، اور آہستہ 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 یہ زنا اتنا عام ہو جائے گا کہ لوگ اس کو گناہ ہی نہیں سمجھیں گے۔ اس کی زندہ مثال ہمارے پاس یورپ کا معاشرہ ہے۔ وہاں پر مرد و زن کا اختلاط اور وہ دوستیاں لگانا اور محبت کرنا اور پھر راتیں گزارنا بغیر شادی کے ہی، اور جناب ساتھ کھانا کھانا، اس کو وہاں پر کوئی عیب ہی نہیں سمجھا جاتا، یہ تو کوئی برائی ہے نہیں۔ یہ اس چیز کا نتیجہ ہے کہ چونکہ وہاں یہ کوئی جرم نہیں ہے اور اس کی سزا نہیں، وگرنہ اس کے علاوہ دیگر جو وہاں پر قوانین ہے، دیگر جو جرائم ہیں، ان پر وہاں سزا دی جاتی ہے، پکڑ ہوتی ہے، گرفت ہوتی ہے، وہاں پر پولیس ایکشن میں آتی ہے، اور انہوں نے سیکیورٹی سسٹم بنائے ہوئے ہیں اور اس بندوں کو پکڑتے ہیں اور اس کو عدالت میں پیش کرتے ہیں اور اس کو سزا ملتی ہے۔ لہذا وہاں باقی جرائم پر تو کنٹرول ہے، لیکن اس کو وہاں جرم ہی نہیں سمجھا گیا، اس لیے وہاں پر یہ زنا عام ہو گیا۔ لہذا اب اگر سزا دی جائے گی اور عمل کیا جائے گا تو اس سے وہ لوگ جن کے دلوں میں اس کام کی خواہش ہے، آرزو ہے، تمنا ہے، وہ زنا کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا وہ خواہشیں ان کے دلوں میں دم توڑ جائیں گی اور وہ یہ کام نہیں کر سکیں گے جب وہ سزا سے ڈریں گے۔ ان کو پتا ہوگا کہ ہمارا انجام بھی یہ ہونے والا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اگر ہم سزا دیں گے تو اس کا فائدہ انسانوں کو ہی ہوگا، انسانی معاشرے کو ہی ہوگا، انسانی معاشرہ ہی بے حیائی سے وہ پاک صاف ہوگا۔ اچھا، اب اگر سزا نہ دی جائے گی تو پھر یہ جو ہے پھیل جائے گا، کسی کو ڈر خوف نہیں ہوگا، اور سزا دو گے اس کا فائدہ بھی انسانوں کو، اور جو سزا نہ دو گے اس کا نقصان بھی انسانوں کو ہی۔ تو اللہ نے یہ قانون آسمانوں کے لیے تو بنا ہی نہیں کہ ان کو آسمانوں پہ نافذ کرنا یہ فرشتوں کے لیے ہے، نہیں، یہ تو زمین کے لیے قانون ہے، اور زمین اللہ کی ہے اور زمین کا حاکم اللہ تعالیٰ ہے۔ تو وہ جو حاکم مطلق ہے، زمین اس کی ہے، تو وہ رب چاہے گا کہ زمین پر اس کی مرضی چلے، اس کی منشا ہو، اس کے حکم احکام، اس کے قانون اور ضابطوں پر عمل کیا جائے۔ تو یہ انسان کون ہوتا ہے جو یہ کہنے والا کہ نہ یہ تو بڑا سخت قانون ہے تو اس پر تو عمل نہیں کیا جا سکتا؟ دنیا میں بہت سارے قوانین ہیں، بہت سارے ملکوں کے اندر، یورپ کے ملکوں کے اندر قوانین ہیں، سخت قوانین ہیں، اس لیے کہ انہوں نے قانون بنائے تاکہ لوگ جرائم سے باز آ جائیں۔ تو بہرحال جو اللہ مالک الملک ہے، اس کائنات کا مالک ہے، انسان کا خالق و مالک ہے، وہ اللہ چاہتا ہے کہ اس نے قانون بنا دیا ہے، جو زنا کرے گا شادی شدہ اس کی یہ سزا ہے، اور جو غیر شادی شدہ ہوگا اس کی یہ سزا ہے۔ لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ نے فرمایا، اس شخص کے بارے میں جو شادی شدہ ہو اور زنا کرے تو فیصلہ کیا کہ اس کو 1 سال کے لیے جلاوطن کر دیا جائے اور اس کو حد لگائی جائے، یعنی اس کو 100 کوڑے مارے جائے۔ اور روایت میں آتا ہے، حضرت زید بن خالد جوہنی بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنا، آپ اس شخص کے لیے جو کمارا ہو اور زنا کرے یہ حکم دیتے تھے کہ اسے 100 کوڑے لگائے جائیں اور 1 سال کے لیے جلا وطن کر دیا جائے۔ یہ صحیح بخاری کی روایت۔ اور پھر ایک حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تھے کہ اتنے میں ایک شخص آپ کے پاس آیا اور پکار کر کہنے لگا، یا رسول اللہ میں نے زنا کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منہ پھیر لیا، اور پھر وہ دوسری طرف آ گیا، آپ نے ادھر سے منہ پھیرا تو اس طرف آ گیا، کہنے لگا کہ یا رسول اللہ میں نے زنا کیا۔ تو اس نے آپ منہ پھیرتے رہے اور وہ بار بار کہتا رہا۔ جب 4 مرتبہ اس نے زنا کا اقرار کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے پاس بلایا اور پوچھا، تو دیوانہ تو نہیں، پاگل تو نہیں؟ کہنے لگا نہیں۔ تو میں دیوانہ نہیں ہوں۔ آپ نے پوچھا کیا تو شادی شدہ ہے؟ کہنے لگا جی ہاں۔ پھر آپ نے صحابہ کو حکم دیا، اسے لے جاؤ اور اس سے رجم کر دو۔ بعض لوگ جو منکرین حدیث میں سے وہ کہتے ہیں نہیں جی
یہ رجم کی سزا پہلے تو تھی بعد میں ختم ہو گئی، یہ بات غلط ہے، یہ نظریہ بالکل غلط ہے۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو رجم کروایا ہے۔ تو اگر کماری لونڈیا وہ زنا کرے تو اس کو کوڑے مارے جائیں گے، اور اگر وہ دوبارہ زنا کرے تو اسے پھر کوڑے مارے جائیں گے، یعنی کہ آزاد عورت اور جو آزاد عورت نہیں ہے اس کے بارے میں تھوڑا سزا میں فرق ہے۔ تو اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت میں آتا ہے کہ جب اس نے ایک شخص نے زنا کیا تو آپ نے ایک گڑھا ان کے لیے کھدایا اور پھر حکم دیا تو وہ رجم کر دیے گئے، یعنی کہ گڑھا کھودنا پھر اس میں دبا کر اس کو رجم کرنا، یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اب یہاں پر ایک اور مسئلہ ہے، چلو وہ اگلی آیت میں آئے گا۔ تو فرمایا وَلَا تَأْخُذْكُمْ بِهَا رَأْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دیا ہے کہ وہ مسلم معاشرے کو بدکاری اور فحاشی سے پاک کرنے کے لیے زنا کا ارتکاب کرنے والے مردوں اور عورتوں پر قرآن و سنت سے ثابت شدہ حد کو ضرور نافذ کریں، اور شیطان کے ورغلانے میں آ کر ان پر رحم کھاتے ہوئے شرعی حد کے نفاذ میں وہ سستی سے کام نہ لیں۔ حدود الہی سے متعلق اس کی بہترین مثال اس حدیث سے ہے جسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتی ہیں کہ قریش کو ایک مخزومی عورت کے معاملے نے جو چوری کا ارتکاب کر بیٹھی تھی پریشانی میں مبتلا کرتی۔ انہوں نے آپس میں کہا کہ کون ہے جو اس عورت کی بابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرے۔ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کے سوا، کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے ہیں، چنانچہ حضرت اسامہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی گفتگو کو سنا اور فرمایا اے اسامہ، کیا تو اللہ کی حدوں میں سے ایک حد میں سفارش کرتا ہے؟ پھر آپ نے کھڑے ہو کر خطبہ ارشاد فرمایا لوگوں، تم سے پہلے لوگوں کو اسی چیزیں ہلاک کیا کہ ان میں سے کوئی بلند رتبہ آدمی چوری کر لیتا تو اسے چھوڑ دیتے، اور اگر کوئی غریب آدمی چوری کرتا تو اس پر حد قائم کر دیتے۔ سنو، اللہ کی قسم اگر محمد کی بیٹی فاطمہ بھی چوری کر لے تو ضرور میں اس کا ہاتھ کاٹ دوں گا۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ کی حدود کے معاملہ میں کوئی رعایت نہیں ہوگی، نہ کوئی کنبہ، نہ قبیلہ، نہ خاندان، نہ کوئی عربی، نہ کوئی اجمی، نہ کوئی بڑا، نہ کوئی چھوٹا، نہ کوئی بوڑھا، نہ کوئی عورت، کوئی کسی کو استثناء نہیں ہے، اس سزا ملنی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے ذہنوں سے یہ بات دور کرنے کے لیے فرمایا میں محمد کی بیٹی فاطمہ اگر چوری کرتی میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ۔ کیا مطلب؟ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے زیادہ کسی کا اونچا خاندان ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے زیادہ کوئی باعزت خاتون ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی۔ اور پھر آپ کہ اگر رحم کسی پر کیا جائے تو اس کی مستحق کون ہو سکتی ہیں؟ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ ہو سکتی ہیں۔ لیکن آپ نے کیا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی حدود کے معاملہ میں اپنی بیٹی فاطمہ پر بھی رحم نہیں کھاؤں گا، بلکہ اس پر بھی سزا وہ لگاؤں گا، حد نافذ کروں گا۔ اس سے پتہ چلا کہ انصاف کا بول بالا تبھی ہوتا ہے جب سب کے لیے مساوات اور برابری ہو، عدل سب کے لیے ایک سا ہو، قانون سب کے لیے ایک سا ہو۔ لہذا اللہ تعالیٰ کی حدود کو نافذ کرنے سے زمین پر رحمتیں اترتی ہیں، برکتیں آتی ہیں، خوشحالی آتی ہے، امن آتا ہے، سکون آتا ہے، جان محفوظ ہو جاتی ہے، مال محفوظ ہو جاتا ہے، عزت محفوظ ہو جاتی ہے۔ اور جس معاشرے میں یہ تین چیزیں خاص طور پر محفوظ ہوں، جان، مال اور عزت، وہ معاشرہ پرامن معاشرہ کہلاتا ہے۔ لہذا اسلام تو کہہ رہا ہے، قرآن تو کہہ رہا ہے کہ زمین سے فساد کیسے ختم ہوگا، جرائم کیسے ختم ہوں گے، امن کیسے قائم ہوگا؟ وہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہے، ان کو نافذ کر دو، زمین پر خود بخود کیا امن اور سکون آ جائے۔ اس کے بعد آیت نمبر 3 میں ارشاد فرمایا الزانی لا ينکح الا زانیۃ، زانی نکاح نہیں کرتا مگر کسی زانی عورت سے یا کسی مشرک عورت سے، اور زانی عورت اس سے نکاح نہیں کرتا مگر کوئی زانی یا مشرک، اور یہ کام ایمان والوں پر حرام کر دیا گیا ہے۔ اس آیت کا مطلب، دو مطلب اس کے بیان کیے گئے۔ ایک مطلب یہ ہے کہ عام طور پر بدکار قسم کے لوگ نکاح کے لیے اپنے ہی جیسے لوگوں کی طرف رجوع کریں۔ اگر کوئی بدکارہ عورت ہے تو اس کو کوئی بدکار مرد پسند آئے گا، اور اگر کوئی بدکار مرد ہے تو اس کو کوئی بدکار عورت پسند آئے گی۔
चुनाचे जानियों की अक्सरियत जानियों ही के साथ निकाह करना पसंद करती है और मकसूद इससे अहले ईमान को मुतनब्बे करना है कि जिस तरह जिना एक निहायत कभी और बड़ा गुनाह है, इसी तरह जिनाकारों के साथ शादी ब्याह के ताल्लुकात कायम करना भी हराम और मना है। इमाम शुकानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस मफहूम को ही राजे करार दिया है और अहादीस में इसका जो सबब नुज़ूल बयान किया गया है, इससे भी इसकी तायद होती है। एक शख्स ने बदकार औरत से निकाह करने की इजाजत तलब की कि जिस पर यह आयत नाजिल हुई, यानी उन्हें ऐसा करने से रोक दिया गया। इससे इस्तेलाल करते हुए उलमा ने कहा है कि एक शख्स ने जिस औरत से या औरत ने जिस मर्द से बदकारी की हो, इनका आपस में निकाह जायज नहीं। हाँ, अगर वो खालिस तौबा कर लें तो फिर उनके दरमियान निकाह जायज है। और दूसरा इसका मतलब ये है कि बदकार मर्द अपनी जिनसी ख्वाहिश की नाजायज तरीके से तस्कीन के लिए बदकार औरत की तरफ और इसी तरह बदकार औरत बदकार मर्द की तरफ रुजू करती है। मोमिनों के लिए ऐसा करना यानी जिनाकारी हराम है। मुशरिक मर्द और औरत का जिक्र इसलिए कर दिया कि शिर्क भी जिना से मिलता जुलता गुनाह है। शिर्क भी जिना से मिलता जुलता गुनाह है। जिस तरह मुशरिक अल्लाह को छोड़कर दूसरों के दर पर झुकता है, इसी तरह एक जिनाकार अपनी बीवी को छोड़कर या बीवी अपने खामिद को छोड़कर गैरों से अपना मुंह काला करती है। यो मुशरिक और जानी के दरमियान एक अजीब मानवी मुनासबत पाई जाती है। हजरत अब्दुल्ला बिन अमर रजी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि एक मुसलमान शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्मे महजूल नामी एक बदकार औरत से निकाह करने की इजाजत तलब की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही आयत नंबर 3 पढ़ी कि जानी निकाह नहीं करता मगर किसी जानी औरत से या किसी मुशरिक औरत से, और जानी औरत इससे निकाह इससे निकाह नहीं करता मगर कोई जानी या मुशरिक, और ये काम ईमान वालों पर हराम कर दिया गया है। हाँ, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, वो जानी जिसे कोड़े लग चुके हो वो अपने ही जैसी किसी औरत से शादी करेगा। ये सुनन अबी दाऊद की रिवायत। आगे आयत नंबर 4 और 5 में शाह फरमाया, वल्लज़ीन यरमून अल मुहसनात, और वो लोग जो पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाएं फिर 4 गवाह ना लाएं तो इन्हें 80 कोड़े मारो और इनकी कोई गवाही कबूल ना करो, और वही नाफरमान लोग हैं। मगर जो लोग इसके बाद तौबा करें और इस्लाह कर लें तो यकीनन अल्लाह बेहद बख्शने वाला निहायत रहम वाला है। इन आयात का खुलासा ये है कि पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाना बहुत बड़ा जुर्म है। पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाना बहुत बड़ा जुर्म है। जो शख्स पाक दामन औरत पर तोहमत लगाए, इसको 4 गवाह पेश करना होंगे। अगर वो 4 गवाह पेश ना कर सके तो वो झूठा तस्वर किया जाएगा और इसको तोहमत लगाने के जुर्म में 80 कोड़े मारे जाएंगे। इसकी गवाही फिर किसी बात या मुकदमा में कबूल नहीं की जाएगी। अलबत्ता जो शख्स तोहमत लगाए और सजा पाने के बाद तौबा कर ले और अपनी इस्लाह करे कि वो आइंदा किसी पर तोहमत नहीं लगाएगा, तो फिर इसे फासिक नहीं समझा जाएगा और इसकी गवाही कबूल कर ली जाएगी। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तबाह बर्बाद करने वाले 7 गुनाहों से बचो। लोगों ने अर्ज की वो कौन से गुनाह हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के साथ शिर्क करना, नंबर 2 जादू करना, नंबर 3 जिस जान का कत्ल अल्लाह ने हराम किया उसको नाहक कत्ल करना, सूद खाना, यतीम का माल खाना, जंग के दिन पीठ दिखाना और मोमिनो पाक दामन भोली भाली औरतों पर तोहमत लगाना। तो ये उन 7 गुनाहों में से एक बड़ा गुनाह है जिससे इंसान हलाक हो जाएगा। किसी पाक दामन भोली भाली औरत पर तोहमत लगाना ये बहुत बड़ा गुनाह है। तो इसलिए किसी के बारे में अगर आप कोई बात करने लगे तो पहले 100 दफा 1000 मर्तबा सोचो और फिर बात बोलो, फिर जुबान खोलो, पहले तोलो फिर बोलो। ये ऐसा नहीं है कि हम जो चाहे बोल लें, जिसके बारे में जो चाहे बोल लें। तो एक मुसलमान जो होता है वो ऐसा नहीं करता, क्योंकि मुसलमान तो होता ही वो है जिसकी जुबान से और उसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हो। अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही,
मुसलमान की तारीफ ये की गई कि उसके हाथ से और उसकी जुबान से दूसरे मुसलमान महफूज होते हैं। आगे आयत नंबर 6 से आयत नंबर 10 में अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लज़ीन यरमून अज़वाजहुम वलम यकुन लहुम शुहदा इल्ला अनफुसुहुम, और जो लोग अपनी बीवियों पर तोहमत लगाएं और उनके पास कोई गवाह ना हो मगर वो खुद ही, तो उनमें से हर एक की शहादत अल्लाह की कसम के साथ 4 शहादतें हैं कि बिलाशुबा वो सच्चों में से है, और पांचवी ये कि बेशक इस पर अल्लाह की लानत हो अगर वो झूठों में से हो। और इस औरत से सदा को ये बात हटाएगी कि वो अल्लाह की कसम के साथ 4 शहादतें दे कि बिलाशुबा यकीनन वो मर्द झूठों से, और पांचवी ये कि बेशक इस औरत पर अल्लाह का गजब हो अगर वो मर्द सच्चों में से हो, और अगर तुम पर अल्लाह का फजल और इसकी रहमत ना होती, और ये कि यकीनन अल्लाह बहुत तौबा कबूल करने वाला कमाल हिकमत वाला है, तो झूठों को दुनिया ही में सजा मिल जाती। तो इन आयात में मियाँ बीवी का एक अहम तरीन मसला बयान किया कि अगर मर्द को शक हो जाए कि मेरी बीवी किसी शख्स के साथ वो किसी गलत काम में मुब्तला है, जिना के काम में मुब्तला है, या किसी औरत को शक हो जाए अपने मियाँ पर कि मेरा मियाँ किसी औरत के साथ वो जिना करता है, लिहाजा अब ये मामला इंतहाई अहम और नाजुक है, और जब दोनों एक दूसरे पर इल्जाम लगाएंगे, और वहां आकर तो फिर अक्सर और बेशतर लोग ईमानदारी को, सच बोलने को, अखलाकियात को, ज़ाब्ते कानून को सब भूल जाते हैं, इसको फिर अपनी इज्जत बेइज्जती का मसला बनाते हैं, और लिहाजा उनको कितने भी झूठ बोलने पड़े और झूठे गवाह लाने पड़े तो वो फिर इनसे दरेग नहीं करते। लेकिन एक बंदा मोमिन हर मामले में वो अपने ईमान के मुताबिक वो अमल करता है, ईमान का इजहार होता है, वो ना तो हद से तजावज करने वाला होता है और ना गवाहियों को छुपाने वाला होता है, बल्कि वो वही करता है जिसका हुक्म अल्लाह ने दिया और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, यानी जो इस्लाम कहता है वो वही करता है। तो इस बारे में भी किसी को कितना गुस्सा क्यों ना हो, नाराजगी क्यों ना हो, और जनाब लोगों ने उसको भड़काया क्यों ना हो, घर वालों ने क्यों ना भड़काया हो, रिश्तेदारों अजीजों ने क्यों ना उसके कान भर दिए हो, लेकिन उसको सबकी बातें एक तरफ, जब तक सबूत ना हो, गवाहियां ना हो, हकीकत सामने ना आए, उसको अपनी जुबान से कोई बात नहीं निकालनी चाहिए, वगरना अगर वो निकाल देगा और उसको साबित नहीं कर सकेगा तो फिर पीछे उसको बोहतान समझा जाएगा और उसको फिर 80 कोड़े लगेंगे, और जब 80 कोड़े लगेंगे वो औरत या वो मर्द तो बच जाएगा, लेकिन जिसको कोड़े लगेंगे ना, इसकी रुसवाई हो गई, इस पर लेबल लग गया कि ये बंदा झूठा आदमी है, और फिर इसकी गवाही भी कबूल नहीं होगी। तो बाहर अल्लाह ताला ने फरमाया इन आयात में इस आदमी को हुक्म, उस आदमी का हुक्म बयान किया गया है जो अपनी बीवी पर जिना की तोहमत लगाए और अपनी सच्चाई पर 4 गवाह पेश ना कर सके। ऐसे आदमी को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इस औरत को हाकिम के पास ले जाए और इस पर जो तोहमत लगाई है इसे दोहराए, तो हाकिम इससे कहेगा कि वो 4 बार गवाही दे कि इसने अपनी बीवी पर जो तोहमत लगाई है इसमें सच्चा है, और 5वीं बार कहेगा अगर वो झूठा है तो इस पर अल्लाह की लानत। इस गवाही के बाद वो औरत जमहूर उलमा के नजदीक अपने शौहर से हमेशा के लिए वो अलग हो जाएगी, उसके लिए हराम हो जाएगी, और इस औरत पर हद्द जिना वाजिब हो जाएगी, इल्ला ये कि वो औरत भी 4 बार गवाही दे इसके शौहर ने इस पर जो तोहमत लगाई है वो इस पर बहतान है और इसका शौहर झूठा है, और 5वीं बार कहे कि अगर वो सच्चा है तो मुझ पर अल्लाह का गजब नाज़िल। आखिर में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये तशरीई हुक्म अल्लाह का फजल और उसकी रहमत है, इसलिए इसके जरिए से इसने मुसलमानों को एक बहुत बड़ी इज्तिमाई मुश्किल का हल बताया है, और झूठे की फजीहत के बजाय इसकी पर्दापोशी कर दी। मुमकिन है कि मुस्तकबिल में वो अपनी हालत सुधारे और अल्लाह के सामने सिद्ध के दिल से तायब होकर अपनी आकबत अच्छी बना ले, इसलिए कि अल्लाह तौबा कबूल करने वाला और बड़ी हिकमतों वाला है। तो अब एक मसला ये पेश आएगा कि अगर फर्ज कर लीजिए कोई शख्स अपनी बीवी को किसी गैर महरम मर्द के साथ देखता है और फिर उसको गलत हालत में देखता है, अच्छा अब वहां पर तो कोई और है नहीं, अब ये क्या करे, ये बाहर भाग जाए, 4 गवाह ढूंढ ले, इतनी देर में तो वो फरार हो जाएंगे, या ऐसे ही औरत अपने मियाँ को किसी औरत के साथ गलत हालत में देखे तो क्या वो 4 गवाह ढूंढने निकल जाए, इतनी देर में तो
وہ مرد عورت دونوں بھاگ جائیں گے تو گواہ لانے کا فائدہ کیا ہوگا؟ کوئی دیکھ نہیں سکے گا۔ اب یہ صورتحال پیش آتی ہے تو اب کیا کرے بندہ؟ تو یہ واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں پیش آیا، پھر صحابہ کرام نے آپ سے پوچھا، تو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حل بتایا، جو ہدایات دی، وہی ہمارے لیے مشعل راہ ہے، ہم ان کو ہی ملحوظ خاطر رکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہو حل کے بعد کسی شخص کو اجازت نہیں کہ وہ زیادہ غیرت کا مظاہرہ کرے اور زیادہ غصے کا مظاہرہ کرے اور وہ لال پیلا ہو جائے اور وہ حدوں کو توڑ دے اور اپنا غصہ جیسے چاہے وہ نکال دے۔ نہ، ایسا نہیں کر سکتا مومن بندہ۔ مومن بندہ خوشی میں، غمی میں، ہر حال میں اللہ کا مطیع اور فرمانبردار ہوتا ہے۔ اسلام وہ دین ہے جس نے ہمیں خوشی کے حکام بھی دیے، غمی کے حکام بھی دیے، جذبات کے حکام بھی دیے، افسوس کے حکام بھی دیے، ہر حال میں ہمیں احکام دیے گئے۔ یہی تو اسلام کی خوبی ہے، یہی اسلام کا ترہ امتیاز ہے کہ کوئی زندگی کا مرحلہ، انسان کی کوئی حالت ایسی نہیں چھوڑی گئی ہے جس کے بارے میں اسلام نے ہدایات نہ دی ہوں۔ وہ الگ بات ہے مسلمان اب ان پر عمل کرتا ہے یا عمل نہیں کرتا ہے۔ تو حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اویمر عاصم بن عدی کے پاس آیا جو بنی اجلان قبیلے کا سردار تھا۔ اس نے پوچھا، اگر کوئی شخص اپنی بیوی کے پاس کسی اجنبی شخص کو پائے تو تم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ کیا وہ اس کو مار ڈالے؟ اگر وہ ایسا کرے تو پھر تم اس کو قصاص میں مار ڈالو گے، تو پھر آخر وہ کیا کرے؟ اویمر نے کہا، عاصم تو میرے لیے یہ مسئلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو۔ عاصم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے آپ سے دریافت کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کے سوالات کو برا سمجھا۔ جب اویمر نے عاصم سے پوچھا تو عاصم نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے سوالوں کو پسند نہیں فرمایا۔ اویمر نے کہا، اللہ کی قسم میں تو اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر رہوں گا۔ آخر اویمر آیا اور اس نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، اگر کوئی شخص اپنی بیوی کے ساتھ غیر مرد کو دیکھے تو وہ کیا کرے؟ اگر وہ اس کو مار ڈالے تو آپ اس کو قصاص میں مار ڈالیں گے، تو پھر وہ کیا کرے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے تیرے اور تیری بیوی کے بارے میں قرآن اتارا ہے۔ پھر آپ نے عورت اور مرد دونوں کو لعان کا حکم دیا۔ ابھی جو ہوتا ہے نا، 4 بار قسم اٹھائے گا مرد کہ میں سچا ہوں اور 5ویں بار کہے گا اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر لعنت ہو، اور ایسی عورت کہے گی۔ اس معاملے کو، اس کام کو شریعت میں کیا کہتے ہیں؟ لعان کرنا، لعنت کرنا، ٹھیک ہے، اس کو لعان کہتے ہیں۔ تو لعان، آپ سے کوئی پوچھے لعان کیا ہوتا ہے تو لعان یہ ہوتا ہے، اور یہ میاں بیوی کے درمیان ہوتا ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ عورت اور مرد دونوں کو لعان کرنے کا حکم دیا، اسی طرح سے جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا۔ عمر نے اپنی بیوی سے لعان کیا، پھر کہنے لگا کہ یا رسول اللہ، اگر میں اب اس عورت کو رکھوں تو میں نے اس پر ظلم کیا۔ الغرض عمر نے اس کو طلاق دے دی۔ پھر اس کے بعد لعان کرنے والوں کے درمیان یہی طریقہ رائج ہو گیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ ہلال بن امیہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی بیوی پر شریک بن سہما کی نسبت سے تہمت لگائی کہ شریک بن سہما سے میری بیوی نے زنا کیا ہے یا اس شخص نے میری بیوی کے ساتھ زنا کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہلال سے فرمایا، تم 4 گواہ لاؤ، نہیں تو تمہاری پیٹھ پر حد قذف، بہتان لگانے کی سزا لگائی جائے گی۔ انہوں نے عرض کی، اللہ کے رسول، اگر ہم میں سے کوئی شخص اپنی عورت کے ساتھ کسی کو برا کام کرتے ہوئے دیکھے تو کیا وہ گواہ ڈھونڈتا پھرے؟ تاہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر یہی کہتے رہے، گواہ لاؤ ورنہ تمہاری پیٹھ پر حد لگے گی۔ ہلال نے کہا، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، میں سچا ہوں اور اللہ تعالیٰ میرے بارے میں ضرور کوئی ایسا حکم اتارے گا جس سے میری پیٹھ سزا سے بچ جائے گی۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام اترے اور یہ آیت نازل ہوئی، یعنی سورہ نور کی آیت نمبر 6، اور فرمایا، جو لوگ اپنی بیویوں پر تہمت لگائیں اور ان کے پاس کوئی گواہ نہ ہو مگر وہ خود ہی، تو ان میں سے ہر ایک کی شہادت اللہ کی قسم کے ساتھ 4 شہادتیں ہیں کہ بلا شبہ یقیناً وہ سچوں میں سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان آیتوں کے نزول کے بعد تو فارغ ہوئے تو ہلال کی بیوی کو بلوایا، آپ نے لعان کی گواہیاں دی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، دیکھو اللہ خوب جانتا ہے کہ تم دونوں میں سے ایک ضرور جھوٹا ہے، تو کیا تم میں سے کوئی توبہ کرتا ہے؟ پھر عورت کھڑی ہوئی اور اس نے بھی گواہیاں دے دی۔
جب پانچویں گواہی کا وقت آیا تو لوگوں نے اس کو روکا اور کہا یہ پانچویں گواہی اگر جھوٹ ہے تو تجھے عذاب میں مبتلا کر دے گی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یہ سن کر وہ عورت ذرا جھجکی اور رک گئی، ہم سمجھے کہ وہ اقرار کر لے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اس نے کہا کہ میں اپنی قوم کو تمام عمر کے لیے رسوا نہیں کر سکتی، اور پانچویں گواہی بھی اس نے دے دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اب دیکھتے رہو، اگر اس کا بچہ کالی آنکھوں والا، موٹے سرین والا، موٹی پنڈلیوں والا پیدا ہوا تو وہ شریک بن سہما کا لطفہ ہے، پھر اس عورت کا بچہ اسی صورت کا پیدا ہوا تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر اللہ تعالیٰ کا لعان کے بارے میں یہ حکم نہ اترا ہوتا تو میرا اس عورت کا معاملہ کچھ اور ہوتا۔ یعنی اب یہ عورت جھوٹی تھی، جس شخص سے اس نے زنا کیا تھا نا، تو اب جب وہ بچہ پیدا ہوا تو بچہ بالکل ہو بہو اس کے ہی مشابہ تھا، تو بات تو ثابت ہو گئی کہ یہ اس عورت نے زنا کیا تھا لیکن اس نے جھوٹی قسمیں اٹھا لی۔ تو آپ نے فرمایا اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ اب ہم اس کو سزا نہیں دے سکتے، لعان ہو گیا نا، اب ہم سزا نہیں دے سکتے، وگرنہ اگر یہ حکم نہ اترا ہوتا تو پھر میں اس کے ساتھ اور معاملہ کرتا، یعنی اس کو پھر کیا کرتے، اس کو رجم کرتے، اس کو سزا دیتے، کیونکہ ثابت ہو گیا۔ لہذا اللہ کے حکم کے آگے ہر بندہ، وہ پیغمبر ہو، وہ صحابی ہو، وہ شہید ہو، ولی ہو، کتب ہو، ابدال ہو، کوئی نیک صالح بندہ ہو، ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اللہ کے حکم کے سامنے اپنے جذبات پر قابو پا لے، جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جذبات پر کنٹرول کیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سعد بن عبادہ نے کہا کہ یا رسول اللہ اگر میں اپنی بیوی کے پاس غیر مرد کو دیکھوں تو کیا اس کو 4 گواہ لانے تک مہلت دوں؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ ایک مرد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اپنی بیوی سے لعان کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں میں جدائی کرا دی اور بچے کا نسب ماں سے ملا دی۔ اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے نا کہ اگر دونوں کے درمیان جدائی ہو گئی، اب اس عورت کے پیٹ میں بچہ ہے، اب ظاہری بات ہے نہ تو اس نے یہ مانا کہ میں نے کسی کے ساتھ زنا کیا ہے، اور نہ وہ خامند مان رہا ہے کہ میں نے اس کے ساتھ ہم بستری کی ہے، میرے نطفے سے یہ عورت حاملہ ہوئی ہے، تو لہذا لیکن اب یہ بات تو طے ہے کہ اس عورت کے پیٹ میں تو بچہ ہے، لیکن اس کو کوئی مرد ماننے کے لیے، قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس بچے کا، ایسے بچے کا نسب جو ہے ماں کی طرف ملا دیا، تو باقی لوگوں کے ساتھ ولدی جب پکاری جائے گی فلاں کا بچہ یعنی فلاں مرد کا بیٹا فلاں، تو یہاں کہا جائے گا فلاں عورت کا بیٹا فلاں۔ اور ایک غلط فہمی یہاں پر ہے، لوگ کہتے ہیں قیامت کے دن باپوں کے ناموں سے نہیں ماؤں کے ناموں سے پکارا جائے گا، یہ بات غلط ہے بالکل۔ قیامت کے دن بھی باپوں کے نام سے پکارا جائے گا، کہا جائے گا یا فلان ابن فلانین، کہاں ہے فلاں کا بیٹا، یہ نہیں کہا گیا فلانا تن کا بیٹا، فلاں مرد کو کہتے ہیں اور فلانا تن کہیں گے عورت کو، لہذا عورت کے نام کے ساتھ نہیں، مرد کے نام سے، باپ کے نام سے پکارا جائے گا۔ ہاں اب جس کا باپ ہی نہیں ہوگا، ظاہری بات جیسا کہ اب یہاں دنیا میں اس کا نسب ماں کی طرف اس کی نسبت کی گئی، ایسے لوگوں کو ہو سکتا ہے قیامت کے دن ماں کی نسبت سے پکارا جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا، اس حدیث کو بھی دھیان سے سنیے، یہاں پر ایک غلط فہمی ہوتی ہے اور اس غلط فہمی کا ازالہ کیا گیا، اور وہ یہ مثلا میاں بیوی دونوں گورے رنگ کے ہیں یا میاں بیوی دونوں کالے رنگ کے ہیں، اچھا اب ان کے ہاں بچے کی پیدائش ہو، اب اگر وہ گورے رنگ کے ہیں تو بچہ بھی گورا ہی ہونا چاہیے، عام طور پر یہی سمجھا جائے گا، لیکن اگر وہ بچہ کالا پیدا ہو، مرد اب اگر شک کرے کہ اس عورت نے کسی اور مرد کے ساتھ وہ زنا کیا ہے تبھی تو ایسا بچہ پیدا ہوا ہے، تو یہ بات درست نہیں ہوگی، یہ بات درست نہیں ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اس مسئلے کا حل بتایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ میرے ہاں ایک بچہ کالے رنگ کا پیدا ہوا ہے۔ آپ نے فرمایا تیرے پاس اونٹ ہے؟ کہنے لگا جی ہاں۔ آپ نے فرمایا ان کا رنگ کیسا ہے؟ اس نے کہا سرخ۔ آپ نے فرمایا ان اونٹوں میں کوئی خاکی رنگ کا بھی ہے؟ اس نے کہا جی ہاں۔ آپ نے فرمایا پھر یہ خاکی رنگ کہاں سے آ گیا؟ وہ کہنے لگا شاید کسی رگ نے یہ رنگ کھینچ لیا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو یہاں بھی کسی رگ نے اس رنگ کو کھینچ لیا ہے، یعنی جب
जो ऊंट है वो सुरख रंग के हो, तो सुरख रंग के ऊंटों में अगर खाकी रंग का ऊंट पैदा हो सकता है तो फिर गोरे माँ बाप के यहाँ काले रंग का बच्चा भी पैदा हो सकता है। ये जरूर नहीं कि रंग की बुनियाद पर अपनी औरत पर शक करने लगो कि इसने जिना किया है, ऐसी बात दुरुस्त नहीं है। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ से हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा का जो मशहूर वाक़या है, वाक़या इफ़, वो उसका आगाज होता है। फरमाया इन्नल्लज़ीना जाऊ बिल इफ़्की उस्बतुम मिनकुम, बेशक वो लोग जो बहतान लेकर आए हैं वो तुम्ही में से एक गिरोह है, इसे अपने लिए बुरा मत समझो, बल्कि ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इनमें से हर आदमी के लिए गुनाह में से वो है जो उसने गुनाह कमाया, और इनमें से जो इसके बड़े हिस्से का जिम्मेदार बना इसके लिए बहुत बड़ा अजाब। तो ये आयत करीमा मशहूर वाक़या इफ़क की तरफ इशारा कर रही है। और ये बहतान आयशा पर किसने लगाया था? ये जो मुनाफिकों का सरदार था अब्दुल्ला बिन उबई, उसने लगाया था। और ये किस मौका पे लगाया था? ये लगाया था गज़वा बनी मुस्तलक के मौका पर। और गज़वा बनी मुस्तलक में इसका मतलब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा साथ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था कि जब आप सफर पर जाते थे या आप जंगों में जाते थे, गज़वात में जाते थे, तो आप अपनी बीवियों के दरमियान कुरानदाजी करते थे, और उनमें से जिसके नाम की पर्ची निकलती थी, कूड़ा निकलता था, उसको अपने साथ ले जाते। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा साथ गई गज़वा बनी मुस्तलक में। वो फरमाती हैं कि जब हम आ रहे थे तो एक जगह पड़ाव किया। तो जब पड़ाव किया तो पड़ाव में ज़ाहिर बात है सारे लोग अपनी सवारियों से, ऊँटों से उतर जाते हैं, आराम करते हैं, कोई खाना-पीना करते हैं, कोई पेशाब पखाना करते हैं और कोई ज़रूरत पूरी करते हैं। फरमाती हैं कि मैं हौदज में थी, ऊँट पर जो पालान रखा जाता है उसमें थी, तो मुझे उतारा गया नीचे। मैं फिर वहाँ से चली गई वो क़ज़ाए हाजत के लिए। वो फरमाती हैं कि मैं उस वक़्त दुबली-पतली थी और मेरा कोई इतना ज़्यादा वज़न नहीं था, और उस वक़्त की औरतें ऐसी ही हुआ करती थी। वो फरमाती हैं तो मैं जब वहां गई तो मेरा हार गुम हो गया वहां पर, तो मुझे वहां ताखीर हो गई। इतनी देर में काफिला वहां से रवाना हो गया, और जब काफिला रवाना हुआ तो वो जो लोग इस जिम्मेदारी पर मामूर थे, उन्होंने मेरा पालान उठा के ऊँट पे रखना था, तो अब उन्होंने वो रख दिया ऊपर, और उन्होंने ये समझा कि मैं बीच में ही हूं, हालांकि मैं बीच में नहीं, और काफिला वहां से चला गया। और जब मैं वहां आई तो फिर वहां पर तो काफिला था ही नहीं। तो लिहाजा पर्दे के हकाम नाज़िल होने से पहले का वाकया है। तो मैं वहीं पर एक चादर ओढ़ कर लेट गई। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यही होता था कि आप लश्कर के पीछे एक बंदा छोड़ते थे, और वो पीछे आता, उसको कहते साका। वो चलता हुआ आता था, किसी को चीज गिर जाती है, कोई बंदा पीछे रह जाता है, और कोई मामला पेश आए तो वो बंदा उसको सहारा देकर अपने साथ ले आता है। तो फरमाती हैं सफवान बिन मुअत्तल एक शख्स था, उसकी जिम्मेदारी यही थी। तो लिहाजा मैं उस जगह पे लेटी हुई थी, वो आया और उसने आकर देखा, और उसने आकर देखते के साथ मुझे पहचान लिया और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा, और उसने खामोशी से अपना ऊँट बिठा दिया, मैं उस पर बैठ गई, और वो उसको लेकर फिर चलते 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 हम काफिले में आ मिले। और जब हम काफिले में आ मिले तो फिर उस वक़्त लोग आराम कर रहे थे। तो उस वक़्त अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक को ये बात मालूम हुई, और उसने शोर मचा दिया और बातें की, देखो जी ये खातून पीछे क्यों रह गई, नाउज़ुबिल्लाह, उसका नक्ल कुफर कुफर न बाशद, कि खातून पीछे क्या कर रही थी, इस बंदे के साथ कैसे आई हैं, इसको तो काफिले में होना चाहिए था, ये तो ऐसी हैं वैसी हैं, इसने इसके साथ नाउज़ुबिल्लाह ज़िना किया, मुंह काला किया, इस तरह की उसने बातें फैला दी। और एक मजलिस से दूसरी में, तीसरी में, तमाम के अंदर ये बात उसने घुमा दी, ये लगा दिया बहतान। अब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, तो इस मामले में वो कहती है मैं वापस आई तो 1 महीने के लिए मैं बीमार हो गई, तो मुझे कोई पता ना चला। लेकिन जब मुझे पता चला तो फिर तो मैं जनाब दिन रात रोती रहती थी, रोती रहती थी, रोती रहती थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे थोड़ा-सा फ़ासला कर लिया और मुझसे कहा आयशा अगर कोई गलती ऐसी हुई है तो उसका इकरार कर लो, अल्लाह माफ़ करने वाला है, वगैरह-वगैरह। मैंने कहा मुझसे ऐसा कोई शेख मामला साहब नहीं हुआ। वक्त हो गया है क्लास का, अगली क्लास में ठीक है हम जी, आगे हमारा जाएंगे। हमारी क्लास का वक्त ख़त्म हुआ, तो इंशाअल्लाह रहमान कल इस वाक़या को पूरा करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह हमें कुरान पढ़ने, सुनने, समझने, अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल